बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूँ गुलाम रसूल। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज हमारा उर्दू का लेक्चर है साल अव्वल फर्स्ट ईयर उर्दू। लास्ट नज़म है वहदनियत। स्मार्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग हम इस पर काम कर रहे हैं। तो अब लास्ट नज़म वहदनियत है। आज वहदनियत के पहले दो अशआर पे हम बात करेंगे। इससे पहले बेटे स्मार्ट सिलेबस के हवाले से जितना हिस्सा नज़म है वो पहले तमाम की तमाम नज़में और जो गज़लें हैं वो इसी चैनल पे अपलोड की गई हैं, तो उनका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से भी आप उनको देख सकते हैं या प्ले लिस्ट आप विज़िट कीजिए। तो इस नज़म के हवाले से भी स्टूडेंट्स बात करते हैं। वहदनियत है तो जो अल्लाह ताला की तौहीद को बयान करती है और इसके शायर हैं मस्तवकली। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, पहले शेर में मस्तवकली क्या कहते हैं कि ए खुदा तू है वाहदो यकता, है ये शाही फ़कत तुझे ज़ेबा। ए खुदा, अल्लाह ताला की ज़ात को मुखातिब किया जा रहा है। तू है वाहिदो यकता, मीन्स ए मेरे खुदा तू वाहिदो यकता, तू अकेला तन तनहा है, ठीक है। और ये शाही कहते हैं बादशाहत को। फ़कत तुझे ज़ेबा, फ़कत सिर्फ तुझे ज़ेबा जचती है, अच्छी लगती है। ए मेरे खुदा तू वाहिद और बेमिसल है, ये जो बादशाही है ये सिर्फ तुझे जचती है, ये तुझे अच्छी लगती है और तू ही इस बादशाही को संभालने वाला है और तू इसका मालिक है। मीन्स देखिए, ए खुदा तू एक है, तू बेमिसल है, ये बादशाही सिर्फ तुझे सजती है। देखिए डियर स्टूडेंट्स, ए खुदा तू है वाहिदो यकता। अब अल्लाह ताला की ज़ात को वाहिदो यकता कहा गया है, मीन्स यहाँ तौहीद का बयान है कि देखिए मतलब कि तौहीद का यहाँ बयान है कि खुदा ताला की ज़ात को, अल्लाह ताला की ज़ात को एक मानना। जैसे कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में ख़ुद फरमा दिया कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। कि तुम कह दो कि अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, वो ना किसी का बाप ना उसका बेटा, ना कोई उसका बेटा, उसका कोई हमसर नहीं। कि मीन्स अल्लाह ताला की जो ज़ात है वो एक है। देखिए इस कायनात पे, इस कुर्र अर्ज़ पर अगर अल्लाह ताला के अलावा और खुदा होते तो इसका निज़ाम ही बिगड़ जाता। इस पूरी की पूरी कायनात का निज़ाम ही बिगड़ जाता। ये चाँद सूरज सितारे अब ये जो सारे के सारे अपने अपने मकदार में तैर रहे हैं, ज़ाहिर बात है कोई ऐसी ज़ात है जो इनको टैकल कर रही है, हैंडल कर रही है। आप सिंपल सा एक साइंसी तजुर्बा कर लें, या हम जो चीज़ भी एक बनाते हैं, हज़रत इंसान बनाता है, उसको एक दूसरा अच्छे लेवल पे बनाता है, उसको सोच समझ के बनाता है, ठीक है। इंस्टेड ऑफ इंसान उसमें फिर भी मतलब कि मुकम्मल तौर पर परफेक्ट नहीं हो सकता, ठीक है। तो एक ज़ात ऐसी ज़ात है जिसने पूरा दुनिया का निज़ाम बनाया है। इंसानी दिमाग बसावकत ये भी सोचता है, देखें ये जिस मकान में, जिस कमरे में आप इस वक्त खड़े हैं या बैठे हैं, अब इसको पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए इसकी बुनियादें पहले ज़रूरी थीं। ये दीवारें बनाई, दीवारों के बाद ये छत पर आया मकान, इसकी छत बाद में खड़ी की गई। और अल्लाह ने इतना खूबसूरत और इतना ऊंचा जो आसमान पैदा किया है और बगैर पिलर के पैदा किया है, तो ज़ाहिर बात है कोई ज़ात ऐसी है, ठीक है ना। अब जिसने ये सारे के सारे निज़ाम, इतने मौसम, इतने फल फूल, सारा कुछ कायनात में पैदा किया, तो ये बादशाही फिर उसी को जचती है, उसी को अच्छी लगती है, ठीक है ना। तौहीद में उस ज़ात के कोई मतलब वो एक है, ठीक है, उसको मानना, ठीक है, उसको इकरार करना, ये इंसान की ज़िम्मेदारी। अब देखिए फिर बेटे तौहीद की अक़साम आ जाती हैं। तौहीद फिर ज़ात, ठीक है ना, वो उसको ज़ात में जस्ट उस ज़ात को माना जाए, और वो है अल्लाह ताला की ज़ात। अब देखिए वो लोग जिन्होंने आके ये दावा किया था, ठीक है ना, जिनमें हर एक ने ये कहा आना रब्बुकुमुल आला, मैं सबसे बड़ा रब हूँ। नमरूद है, फ़िरौन है, शदाद है, ठीक है। अब ये ऐसे ज़ालिम लोग आए जिन्होंने खुदाई का दावा किया, तो ठीक है ना, अजल ने छोड़ा ना किसरा ना दारा, इसी से सिकंदर सफ़ाते बिहारा, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है। अब देखो जिन्होंने खुदाई के दावे किए थे मिट गए, नामो निशान तक उनके मिट गए, वो लोग नहीं हयात रहे, नहीं इस दुनिया में रहे। तो ज़ात में एक ज़ात है, वो सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात है। उसके बाद तौहीद फिर सफ़ात में मतलब कि ये सफ़ात में भी वो अल्लाह ताला की ज़ात है, ठीक है ना। तौहीद फिर इबादत में भी वो अल्लाह ताला की ज़ात है, ठीक है ना। अगर इबादत है, सजदा है, वो सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात को, जितनी इबादत हैं वो अल्लाह ताला की ज़ात को हैं। देखिए कुरान पाक में फरमाया कोई चीज़ उसकी मिसल नहीं, उसके मिसाल की कोई भी बेटे इस दुनिया में चीज़ नहीं है, ये शाही फ़कत तुझे ज़ेबा। और उसके बाद देखिए, और ये जो बादशाही है सिर्फ़ और सिर्फ उस ज़ात को अच्छी लगती है। जब हम नहीं थे तो वो ज़ात थी,
ہم ہیں تو وہ ذات ہے، ہم نہیں ہوں گے تو وہ ذات ہوگی، تو پھر بادشاہی تو انہی کو اچھی لگتی ہے نا۔ حقیقی جو بادشاہ ہے وہ بادشاہوں کا بھی بادشاہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے۔ تو اسی لیے مطلب کہ شاعر نے یہ کہا کہ اے میرے خدا کہ تو واحد اور یکتا ہے، تو اکیلا ہے اور بے مثال ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ شاہی فقط تجھے زیبا ہے، اور یہ جو بادشاہی ہے یہ فقط تجھے چاہیے۔ دنیا کی بادشاہت چند دنوں کی ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ دنیا کی بادشاہ جسٹ 2 گھونٹ پانی کے برعکس ہے۔ یہ دنیا کی بادشاہ ایک دھوکہ ہے، یہ دنیا کی بادشاہی کچھ بھی نہیں ہے۔ ان کی مثال تو ایسے ہے کہ شام کو انسان سویا، صبح اٹھا وہ خواب بھی یاد نہیں رہتا، وہ خواب کا جو دورانیہ ہے وہ یہ والا ہے، ٹھیک ہے۔ دنیا کی بادشاہی کچھ بھی نہیں ہے، بادشاہی صرف اور صرف جچتی ہے تو میرے خدا تجھے جچتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب چند حوالہ جاتی آپ اشعار دیکھیے۔ کامل ہے جو ازل سے وہ ہے کمال تیرا، باقی ہے جو ابد تک وہ ہے جلال تیرا، کہ سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی باقی بتانے آزری۔ خدایا کون ہے ثانی تیرا سارے زمانے میں، تو ہی تو واحد بے مثل ہے اس کارخانے میں۔ سیکنڈ شعر پہ چلتے ہیں۔ اس میں مست وکلی کیا کہتے ہیں کہ تو اگر قہر پر اتر آئے تیری سطوت کا ہی رہے چرچا، کہ تو اگر قہر پہ مینز غضب پر، اے میرے خدا اگر تو غضب پر اتر آئے تیری سطوت مینز تیری شان و شوکت کا ہی رہے چرچا۔ اے میرے خدا اگر تو قہر پر اتر آئے، سزا دینے پر اتر آئے، تو ہمیشہ تیری جو شان و شوکت ہے اس کا ہر جگہ تیری شان و شوکت کا ہی چرچا رہے، ٹھیک ہے۔ وہ کہتے ہیں عدل کریں تے تھر تھر کمبن اونچیاں شانہ والے۔ اب مفہوم دیکھیے، اے خدا اگر تو قہر پر آ جائے تو کوئی تیرا مقابلہ نہیں کر سکے گا، ٹھیک ہے نا۔ ایسے میں چاروں طرف تیرا رعب طاری ہوگا اور لوگ سہمے ہوئے نظر آئیں گے۔ اگر وہ قہر پر اتر ہے، وہ رب ہمیں اپنی نشانیاں دکھاتا رہتا ہوتا ہے۔ یہ زلزلے آتے ہیں ہمارے گناہوں کی سزا ہے، یہ سیلاب آتے ہیں ہمارے گناہوں کی سزا ہے، یہ سب کچھ ہمیں دنیا میں ملتا رہتا ہے۔ اور جب اتنا یہ بڑا ریلا آئے گا، زلزلہ آتا ہے، زمین جب مطلب کہ وہ اپنا ہونے کا، وہ کیا کسی شاعر نے کہا تھا کہ وہ اپنا ہونے کا کچھ یوں بھی پتہ دیتا ہے، بس زمین کو تھوڑا سا ہلا دیتا ہے۔ اب زلزلہ آ کے ساری کی ساری کائنات کو وہ ہلا کے رکھ دیتا ہے۔ اس وقت وہ انسان جنہوں نے کبھی اس خدا اس رب تعالیٰ کو یاد نہیں کیا تھا وہ بھی سجدہ ریز ہو جاتے ہیں۔ اگر وہ اپنے قہر پر اپنے غضب پر اتر آئے تو اس کی شان و شوکت کا ہمیشہ چرچا رہے۔ اور قیامت کا وہ منظر کتنا ہولناک منظر ہے جب انسانی جان جو گلے کو آ جائے گی، پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح اڑیں گے، ٹھیک ہے نا۔ سوائے اللہ تعالیٰ کے عرش کے اور کو سایہ انسان کو حشر کے روز نصیب نہیں ہوگا۔ باقی آپ دیکھ لیں، سورہ واقعہ مکمل ڈیئر اسٹوڈنٹس حوالہ جاتی طور پر آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں، سورہ واقعہ اور دیگر سورہ جو ہے جس میں قیامت کے مناظر کو بیان کیا گیا ہے، ٹھیک۔ اگر وہ اپنے مطلب کے قہر پر اتر آئے تو کوئی بھی اس کی برابری کرنے والا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور یہ بروز قیامت جب اب قیامت آ جائے گی، دنیا ختم ہو جائے گی، تو اس وقت یہ سوال کیا جائے گا آج کے دن بتاؤ بادشاہت کس کی ہے؟ قرآن پاک کا فیصلہ ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس روز رب پوچھے گا کہ ہاں جی بتاؤ بادشاہت کس کی ہے، اور پھر ہر ایک کی زبان سے نکلے گا آج بادشاہ اس خدائے واحد کی ہے جو سب سے زبردست ہے، آج بادشاہی اسی کی ہے۔ دنیا کی بادشاہت عارضی تھی، چند روزہ تھی جو گزر گئی۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب اللہ تعالیٰ کے قہر کی بات کی گئی، اگر وہ قہر پر آ جائے نا تو ہمیشہ اس کی شان و شوکت کا ہی چرچا رہے، لیکن وہ خدا پھر بھی ہمارے گناہوں کو ہے معاف کر دیتا ہے۔ انسانی آنکھیں ایک بار نم ہو جائیں، انسان اللہ کے حضور توبہ طائب ہو جائے، وہ ذات ایسی ذات ہے انسان کے جو گناہوں ہیں جتنے گناہ ہوتے ہیں اس کو نیکیوں میں تبدیل کر دیتی ہے۔ وہ ذات ایسی ذات ہے، انسان نے اگر ساری زندگی یہ گناہ کی ہے نا، زمین سے لے کے آسمان تک جتنا ہلا ہے وہ سارا کا سارا اس نے گناہوں سے بھر دیا ہے، لیکن سانسیں ابھی چند باقی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ چلا گیا ہے کہ مالک میں اپنے گناہوں پہ شرمندہ ہوں، میں معافی مانگتا ہوں اور میں سچے دل سے توبہ کرتا ہوں کہ تو مجھے معاف فرما، میں تیرا گناہ گار بندہ ہوں۔ تو وہ ذات ایک ایسی ذات ہے انسانی گناہوں کو معاف کر دے گی، بلکہ نہ پھر معاف کی کرے گی، وہ جتنے انسان نے گناہ کیے ہوں گے وہ سارے کے سارے گناہ نیکیوں میں بدل دیے جائیں گے۔ وہ ذات ایسی ذات ہے، ٹھیک ہے۔ اگر وہ ذات قہر پر اتر آئے تو اس کی شان و شوکت کا چرچا رہے۔ مینس دنیا میں اس وقت دیکھیں جتنے ظلم و ستم ہو رہے ہیں، لوگوں کا حق کھائے جا رہے ہیں، لوگوں کی جانیں
تباہ کیے جا رہے ہیں، جانے لیے جا رہے ہیں، تو اس وقت دیکھیں ظلم و ستم جتنے اس دنیا میں ہوئے جا رہے ہیں وہ خدا سب دیکھ رہا ہے، بس وہ ڈیل دے رہا ہے کہ یہ انسان کبھی تو کچھ سوچیں اور کبھی تو یہ مڑ کر آ جائیں، لیکن اس ذات کا جو ہونا اس چیز کی علامت ہے کہ وہ بادشاہت صرف وہی اسی کے ہاتھ میں ہے۔ یہ زمین، سورج، چاند، ستارے، حیوانات، نباتات، جمادات، یہ ساری کی ساری چیزیں اسی کے ایک کن کہنے سے ہیں، جس کے ایک کن کہنے سے پوری کی پوری کائنات تخلیق پا سکتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ وہ بادشاہت اصل اسی کے ہاتھ میں ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور قہر پر اگر وہ ذات اتر آئے تو اس کی جو شان و شوکت ہے وہ ہمیشہ سبھی کے سامنے رہے۔ یہ سن یہاں قہر کی بات کی، یہ مضمون ہمارا یہاں قہر کا باندھا جائے گا، ٹھیک ہے نا۔ چند حوالہ جاتی اشارہ پہ دیکھیے کہ سایہ لطف و کرم سے ہے عبارت ہستی، حشر ہو جائے گا جو تو مجھ سے خفا ہو جائے، کامل ہے جو ازل سے وہ ہے کمال تیرا، باقی ہے جو ابد تک وہ ہے جلال تیرا۔ اور کیا اقبال نے کہا تھا کہ نہ کہیں جہاں میں آما ملی، جو آما ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں، کہ رحم کر خدایا تجھے رحمتوں کا خدا کہتے ہیں، اس محمد کے صدقے جسے صلی علیہ کہتے ہیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کا جو ہمارا لیکچر تھا نظم نمبر 13 ہے وحدانیت، اس کے پہلے 2 اشعار پہ ہم نے بات کی۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، امید کرتا ہوں ان اشعار کی سمجھ آپ کو آ گئی ہوگی۔ اب نیکسٹ لیکچر میں ملتے ہیں، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔